روشن تذکروں پہ بات کرتے ہیں. ناظرین اگر ہم خدا کی تخلیق کا مطالعہ کریں تو یہاں پہ منظروں کی نظاروں کی یہاں پہ دلکش تخلیق کا ایک طوفان بڑھ پایا تھا. آپ جدھر نظر اٹھائیں وہاں پہ ایک سے بڑھ کر ایک منظر ہے. اس میں خوبصورتی کے ساتھ, دلکشی کے ساتھ, رانائی کے ساتھ, چمن کے ساتھ خدا کی تخلیق میں جو سب سے بڑی بیوٹی نظر آتی ہے, خوبصورتی نظر آتی ہے, وہ ہے ورائٹی کا تنوع. ایک منظر دوسرے سے مختلف ہے, اگلا منظر اس سے مختلف ہے. یہ ورائٹی اور تنوع ہمیں خدا کی تخلیق میں ہر جگہ نظر آتا ہے. جب ہم پوچھا تصوف پہ نظر ڈالتے ہیں, جب گلشن تصوف کے پھولوں کا مطالعہ کرتے ہیں, جب تصوف کے آسمان کے ستاروں کا ہم مطالعہ کرتے ہیں, تو وہاں پہ ہم حیران رہ جاتے ہیں کہ ہر پھول, ہر ستارہ ایک ستارے پہلے ستارے سے مختلف ہے. یہ ورائٹی ہمیں وہاں بھی نظر آتی ہے. تو تصوف میں ورائٹی ہمیں اس طرح آتی ہے کہ وہاں پہ اولیاء اللہ کچھ شریعت کے بہت زیادہ پابند ہیں اور شریعت کی پابندی میں ہی کامیاب ہوئی ہے. جب ہم اس پہ مطالعہ کرتے ہیں تو کچھ درویش, کچھ مجذوب ایسے بھی اس میں پیدا ہوتے ہیں جو غلبہ الہی سے, عشق الہی سے, رب کے عشق سے یا کائنات کے خوبصورت منظروں سے متاثر ہو کر وہ مست ہو جاتے ہیں. مستی میں کر وہ دیوانہ وار رقص کرتے ہیں, وہ دھمار ڈالتے ہیں. ایسی درویش جن کا ہم ذکر کریں گے, سیمن کی ہستی پہ شہباز قلندر جن کا نام ہے, آپ مروند میں پیدا ہوتے ہیں. مروند میں آپ کے والد کا نام ابراہیم کبیر الدین ہے. مروند میں آپ کا نام بچپن میں عثمان رکھا جاتا ہے. آپ 7 سال کی عمر میں قرآن پاک حفظ کر لیتے ہیں. آپ بچپن سے ہی اہل بیت, آقا کریم, مولا علی اور عمر علی کی اولاد سے بے پناہ عشق دیوانہ وارش کرتے ہیں. جب آپ 25 سال کی عمر آپ کی ہوتی تو آپ روضہ امام حسین کربلا تشریف لے جاتے ہیں. آپ کے والد صاحب بھی اس سے پہلے وہیں پہ جھاڑو کشی کرتے تھے, وہیں پہ جھاڑو پھیرتے تھے. عشق کا یہ لیول تھا کہ آپ کے والد نے ساری زندگی وہیں پہ زندگی گزاری. دن رات آپ روزہ امام حسین پہ صفائی کرتے, وہاں پہ اپنی آنکھوں کا نذرانہ دیتے, آپ آنسوؤں کا نذرانہ دیتے. آپ 10 سال تو شہباز کے اندر جب جوان ہوتے تو آپ وہاں پہ 25 سال سے 35 سال تک آپ روزہ امام حسین پہ جھاڑو کشی کرتے. وہاں پہ جھاڑو دینے کے بعد پھر آپ مدینہ شریف آ جاتے. مدینہ شریف پہ آپ کے جھاڑو دیتے ہیں. مدینہ شریف پہ جھاڑو دینے کے بعد پھر آپ روزہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ وہاں پہ تشریف لے جاتے, وہاں پہ جھاڑو دیتے ہیں. ننگے پاؤں پھرتے ہیں. آپ کو پاکوں سے اس لور کا پیار ہوتا ہے. ہر وقت علی کا نعرہ, امام حسین کا نعرہ, پاکوں کا نعرہ وہاں لگاتے ہیں. جب آپ دنیاوی تعلیم اتنی حاصل کر لیتے ہیں کہ آپ کی پیاس نہیں بجھتی, آپ فارسی کے, عربی کے, مختلف زبانوں کی آپ شاعری کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے شاعری کا آپ کو لازوال ذوق دیا ہوتا ہے. آپ اگر اب آپ روحانی پیاس کے لیے تلاش کرتے ہیں تو پھر آپ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سرکار کے دربار پہ آتے ہیں. یہاں پہ آپ کی ملاقات ابراہیم بابا ابراہیم سے ہوتی ہے اور پھر بعد میں جمال خرد سے ہوتی ہے. ان بزرگوں کا جب ہم تذکروں میں مطالعہ کرتے ہیں, جب تاریخ کے صفحات ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں ان کے زیادہ حالات زندگی نہیں ملتے. آپ بچپن سے سرخ رنگ کے کپڑے پہنا کرتے تھے, اس کپڑوں کی وجہ سے آپ کو لال شہباز کہا جاتا ہے. آپ کے مرشد حضرت ابراہیم کہا کرتے تھے کہ اے عثمان, تمہاری آنکھوں میں مجھے خاص چمک نظر آتی ہے, اس چمک کی وجہ سے میں تمہیں شہباز کہتا ہوں. تاریخ میں ایک اور تذکرہ بھی ملتا ہے. ایک دفعہ بابا فرید الدین بہاؤالدین ذکریا ملتانی اور جلال الدین تبریزی کے ساتھ شہباز کے اندر کسی جگہ جا رہے ہوتے ہیں. راستے میں آپ کی تاریخ کے تصوف کے عظیم چاروں بزرگ سفر کر رہے ہوتے ہیں, اچانک دیکھتے ہیں کہ شہباز قلندر پریشان ہو جاتے ہیں. تو باقی ساتھی پوچھتے ہیں شہباز تو پریشان کیوں ہو, تو شہباز فرماتے ہیں کہ میرا ایک مریض بہت تکلیف میں ہے, وہ بہت درد میں ہے, اس کو ظلم ہو رہا ہے, اس کی زندگی خطرے میں. تو ایک دم چھلانگ لگاتے ہیں اور چھلانگ لگانے کے بعد نظروں سے اجل ہو جاتے ہیں. اور کچھ دیر بعد یہ تینوں بزرگ بابا فرید الدین, بہاؤالدین ذکریا ملتانی اور جلال الدین تبریزی جب دیکھتے شہباز قلندر اپنے مرید کے ساتھ واپس آ جاتے ہیں, تو اس دن پھر بہاؤالدین ذکریا ملتانی اور بابا فرید کہتے کہ شہباز تم شہباز ہو گئے, آسمانوں میں پرواز کرتے. تو آپ کو پوچھتے کہ آپ کدھر چلے گئے, وہ کہتے کہ میرا جو مرید ہے اس کو ناجائز, غلط, ناانصافی کے طور پہ پھانسی دی جانے لگی تھی, تو وہ مرشد ہی کیا جو اپنے مرید کی خبر سے واقف نہ ہو, میں اس کو چھڑانے کے لیے, اس کی جان خلاصی کرنے کے لیے چلا گیا تو اس کو لے کے واپس آ گیا ہوں. آپ ساری زندگی جنگلوں میں پھرتے ہیں, بیابانوں میں پھرتے ہیں, صحراؤں میں پھرتے ہیں, آپ ننگے پاؤں پھرتے ہیں. غلبہ عشق اس قدر آپ پہ غالب ہوتا ہے کہ آپ کو کہیں قرار نہیں ملتا, کہیں سکون نہیں ملتا. پھر آپ کو حکم ہوتا ہے کہ آپ سندھ میں سیون شریف چلے جائیں. سیون شریف کو جس طرح بھارت میں اجمیر شریف ہے, سندھ میں سیون شریف کو پاکستان کا اجمیر شریف کہا جاتا ہے. یہاں پر آ کے آپ
مدرسہ کھولتے ہیں، یہاں پہ مسجد کھولتے ہیں، مدرسے میں پھر آپ تعلیم کا آغاز کرتے ہیں، پھر لنگر خانہ یہاں پہ آباد کرتے ہیں، لنگر خانے میں بہت سارے لوگ پھر آپ کے پاس آتے ہیں۔ جب یہاں پہ آپ آتے ہیں تو یہاں کا راجہ بڑا ظالم ہوتا ہے، وہ بیٹھ کے ظلم کرتا ہے وہاں پہ کرایہ پہ، وہ آپ پہ بھی جب ظلم کرنے کی کوشش کرتا تو پھر آپ کہتے ہیں کہ تو اور تیرا محل باقی نہیں بچے گا، اور آپ جلال میں جا پاتے تو اس کا محل زمین بہت ہو جاتا ہے، جس کے نشانہ آپ بھی ملتے ہیں۔ جب آپ سیون شریف اسٹیشن پہ جاتے ہیں تو اس کے ساتھ ایک باغ ہے جہاں پہ آپ عبادت کے لیے، ریاضت کے لیے، مجاہد کے لیے، تزکیہ نفس کے لیے، دھمال کے لیے جب آپ وہاں جاتے ہیں۔ اسی طرح جہاں پر ایک اور جگہ پہاڑی ہے، پہاڑی کے اندر ایک غار ہے جو ہزاروں سال پرانی ہے، وہاں پہ بھی آپ نے چلہ کشی کی، وہاں پہ بھی آپ نے عبادت کی، وہاں پہ بھی آپ قرب الٰہی کے لیے جاتے رہے۔ تعلیم بچپن سے جوانی اور جوانی سے بڑھاپے تک ہر دور میں غلبہ عشق، خدا کا عشق آپ پہ غالب رہتا ہے۔ جب بھی آپ خدا کا ذکر آپ کے سامنے لیا جاتا ہے، جب بھی پاک ہستیوں کا ذکر آپ کے سامنے لیا جاتا ہے، جب بھی آقا کریم کا نام لیا جاتا ہے، مولانا علی سرکار کا نام لیا جاتا ہے، امام حسن امام حسین کا نام آپ کے سامنے لیا جاتا ہے، تو آپ وجد میں آ کے رقص میں آپ کے دباڑ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ بھی آپ کے طرف آپ دنیا سے چلے گئے، لیکن آج آپ کے جانے کے بعد بھی آج بھی لوگ آپ کے دیوانے، آپ کے مستانے، آپ کے قربانے دن میں تین بار وہاں پہ دباڑ ڈالتے ہیں۔ دباڑ ڈالنے کے علاوہ شاہ عبد الطیف بٹھائی تو سرزمین سندھ کا سب سے بڑا شاعر ہے، وہ بھی ننگے پاؤں آپ سے عقیدت لینے کے لیے آپ کے جانے پر دربار پہ آتا ہے۔ اگر آپ شاہ عبد الطیف بٹھائی کو لازوال شاعری قرار دیتے ہیں تو اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ وہ شہباز قلندر کے دیوانہ وار عاشق تھے، جس طرح مولانا روم نے مصنوعی روم میں خدا کے عشق پہ لازوال شاعری کی ہے، اور شمس تبریز کے عشق میں لازوال شاعری کی ہے، اسی طرح جب ہم شہباز قلندر کو دیکھتے ہیں تو خدا کے عشق میں آپ نے جس طرح شاعری کی، اور شاعری میں آپ جس طرح کہتے ہیں کہ میرے پہ ہزارہ تلوار تلواریں برسنا شروع ہو گیا، میرے جسم پہ رضا رضا کر دیا جائے، میرے جسم پہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائے، لیکن میرے خدا کا عشق میرے سے زائل نہیں ہوا، خدا کا عشق کا رنگ میرے سے نکلے گا نہیں۔ تو تاریخ تصوف پہ یہ وہ عظیم درویش تھے، یہ وہ عظیم صوفی تھے جو جذب میں رہے، جو سکر میں رہے، جو بستی میں اس قدر غرق تھے کہ خدا کے دیداروں کے علاوہ انہیں کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی زندگی کا آغاز سے لے کر اختتام تک اللہ تعالیٰ نے آپ کو عشق کے لیے پیدا کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اپنی الہی رنگ میں غرق ہونے کے لیے پیدا کیا تھا۔ آپ اس دنیا سے لمبی عمر کے بعد، طویل عمر کے بعد اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، پھر جانے کے بعد بھی آج بھی لوگ جب آپ کے بازار میں جاتے ہیں تو روحانی مسافر جب اپنی پیاس بجھاتے ہیں، اپنے دلوں کا زنگ صاف کرنا چاہتے ہیں، اپنے معرفت کا نور اپنے سینے میں بھرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ غلبہ عشق میں غرق تھے، آپ رب کے عشق میں غرق تھے، آپ کو دنیا مافیا کی خبر نہیں تھی، تو اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تاریخ تصوف کا عظیم صوفی جو سندھ میں خدا کی مشیت الہی کے تحت آیا، ہزاروں لوگوں کو روشنی دی، ہزاروں لوگوں کی رہنمائی کی، اور رہنمائی کے بعد اس اونچا جہاں سے خدا کی طرف چلا گیا۔ ناظرین، باقی پروگراموں کے تحت بھی ہم نے ایک نئے صوفی پہ بات کی، ہمیں یقیناً آپ کو یہ ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلے پروگراموں میں کسی اور صوفی کی زندگی، حالات، اس کی کرامات اور اس کے روشن تصویر پر پھر بات کریں گے۔ اس وقت تک اپنا اور اپنے لکھنے کا خیال رکھیے گا۔ ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔ میں